जनरल एहसान उल हक 2003 में DGISI थे। अफगानिस्तान में इन दिनों अमेरिका का ऑपरेशन चल रहा था। नेटो फोर्सेस ने 2001 में अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया था, लेकिन इसके बावजूद मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में तालिबान काबिज थे और अमेरिका इन्हें ढूंढ ढूंढ कर ख़त्म कर रहा था। जनरल एहसान उल हक को तालिबान के सिलसिले में 2003 में अमेरिका की दावत दी गई। सरकारी मसरूफियात के दौरान इन्हें एक दिन CIA के हेडक्वार्टर बुलाया गया। इनके साथ पाकिस्तानी सफारत खाने का एक अफसर भी था। हेडक्वार्टर में इन्हें एक थिएटर किस्म की जगह ले जाया गया। दीवार के साथ कुर्सियां थीं, जबकि सामने स्मार्ट वर्क स्टेशन थे और इनके सामने बड़ी बड़ी स्क्रीनें थीं। वर्क स्टेशंस पर नौजवान लड़के लड़कियां बैठे थे। जनरल एहसान उल हक और नौजवान सफारतकार को दीवार के साथ कुर्सियों पर बिठा दिया गया। इन्होंने अपने मेजबान से इस जगह के बारे में पूछा तो इन्हें बताया गया, आप बस चंद मिनट दे दें, आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। ये दोनों खामोश बैठ गए। स्क्रीन पर मुख्तलिफ मनाजिर आते और जाते रहे। किसी जगह चरागाहें थी, किसी जगह नदियां, नाले और दरिया थे और किसी जगह खुश्क बेआबाद पहाड़ थे। ये स्क्रीनें देखते रहे। इस दौरान एक स्क्रीन पर दो खुश्क पहाड़ों के दरमियान छोटी सी वादी नजर आई। वर्क स्टेशन पर बैठे नौजवानों ने मेज पर लगी नाप घुमाई और थिएटर की तमाम स्क्रीनों पर वादी नजर आने लगी। इसके बाद तमाम स्क्रीनें एक दूसरे के साथ जुड़ गईं और कैमरा वादी पर फोकस करता चला गया। थोड़ी देर बाद वादी का एक मकान नजर आने लगा। कैमरे ने इसे फोकस किया तो मकान में मौजूद लोग दिखाई देने लगे। सहन में 4 राइफल बरदार लोग वाक कर रहे थे। 2 लोग मकान की छत पर पहरा दे रहे थे। इनके हाथों में कलाशनकोफें थीं। वो शाम का वक्त था। सूरज पहाड़ों में छुप रहा था। कैमरा वादी का जायजा लेता था और फिर दोबारा इस मकान पर फोकस कर लेता था। इस दौरान छत पर खड़े पहरादारों में से एक ने कलाशनकोफ जमीन पर रखी, मकान के कोने में आया, पहाड़ की तरफ मुंह किया, कानों पर हाथ रखा और ऊंची आवाज में सदाएं देने लगा। इसकी आवाज नहीं आ रही थी, लेकिन जनरल एहसान उल हक को अंदाजा हो रहा था वो अजान दे रहा है। अजान के बाद मुअज्जिन नीचे उतरा। मकान के अंदर से लोग निकले, सहन में सफ़े बिछाई और नमाज शुरू कर दी, जबकि दूसरा पहरेदार छत पर खड़ा होकर इनकी हिफाजत करता रहा। वर्क स्टेशन पर बैठे नौजवान ने माइक में कुछ कहना शुरू कर दिया। वो साथ साथ नाप घुमाकर मकान को फोकस भी कर रहा था। एक पॉइंट पर आकर इसने उल्टी गिनती गिनना शुरू की और 0 पर पहुंचकर टेबल पर मौजूद सुर्ख बटन दबा दिया। स्क्रीन पर खौफनाक धमाका हुआ और वो मकान अपने तमाम मकीनों समेत सफा हस्ती से मिट गया। स्क्रीनों पर धुएं और गर्द के सिवा कुछ नहीं था। कैमरा थोड़ी देर धुएं और गर्द पर फोकस रहा और फिर आहिस्ता आहिस्ता ऊपर उठ गया। अब पूरी वादी नजर आ रही थी। लोग मुख्तलिफ घरों से निकलकर मलबे की तरफ दौड़ रहे थे। जनरल एहसान और नौजवान सफारतकार दोनों हैरत से एक दूसरे की तरफ देखने लगे। जनरल एहसान को बादशाह डायरेक्टर के पास ले जाया गया। इसने इन्हें बताया, ये ड्रोन था। हमने एक ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप कर ली है जिसके जरिए हम अब किसी मुकाम को निशाना बनाने के लिए लोग भिजवाना पड़ते हैं और ना जहाज। हम आसमान से टारगेट को फोकस करते हैं, हमारे ड्रोन वहां पहुंचते हैं और हम वाशिंगटन से बटन दबाकर टारगेट उड़ा देते हैं। ये जनरल एहसान और नौजवान सफारतकार दोनों के लिए नई चीज थी। दोनों बड़ी देर तक हैरान रहे। इन्हें बताया गया इस ड्रोन का नाम प्रीडेटर है और इसे उड़ाने, फायर करने और वापस उतारने के लिए किसी शख्स की जरूरत नहीं होती। ये रिमोट कंट्रोल के जरिए ऑपरेट होते हैं। हमें बस इन्हें उड़ाने और उतारने के लिए टारगेट के करीब एयर स्ट्रिप्स चाहिए होती हैं और ये भी चंद बरसों की बात है। हम 5 साल में इन्हें अमेरिका से उड़ाएंगे और अमेरिका ही में लैंड करा देंगे। ये प्लान इस वक्त अजीब महसूस होता था। हम इस जमाने में लोड शेडिंग के अजाब का शिकार थे। 8-8 घंटे बिजली बंद रहती थी, जबकि अमेरिका जंगों और फौज के अगले मरहले में दाखिल हो रहा था। एक ऐसा मरहला जिसमें इसे फौजी चाहिए थे और न ही पायलट। इसकी फौज अमेरिका में बैठकर पूरी दुनिया में बमबारी कर सकती थी और ग्राउंड सोल्जर के बगैर
دوسرے ملکوں کو فتح کر رہی تھی۔ بہرحال قصہ مختصر، جنرل احسان نئی حیرت لے کر پاکستان واپس آئے اور جنرل پرویز مشرف اور اس وقت کی فوجی قیادت کو نئی تکنیک کے بارے میں بتایا۔ اس زمانے کی قیادت کو یہ ہالی ووڈ کی فلم کا سین محسوس ہوا۔ افسروں کا خیال تھا CIA نے DGISI کو پریشان کرنے یا ان کا مورال ڈاؤن کرنے کے لیے ایڈیٹنگ کا کوئی کمال دکھایا ہوگا۔ امریکی فلم بنا اور دکھا کر ہمیں متاثر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ چنانچہ فیصلہ ہوا CIA نے جس گھر کو میزائل سے تباہ کیا، اس جگہ اور مکان کا معائنہ کیا جائے۔ پاکستان کی ایک ٹیم چھپا کر افغانستان بھجوا دی گئی۔ CIA نے کنڑ کی کیچ ویلی میں مکان کو نشانہ بنایا تھا۔ کنڑ اس زمانے میں بھی حقانیوں کے قبضے میں تھا۔ یہ ایک دشوار گزار علاقہ تھا جہاں پہاڑوں نے امریکی ہیلی کاپٹروں اور جہازوں کا راستہ روک رکھا تھا، جبکہ تنگ دروں اور ندی نالوں کی وجہ سے گراؤنڈ ٹروپس بھی وہاں پہنچ نہیں پا رہے تھے۔ لہٰذا طالبان کنڑ میں پناہ گزین ہو گئے تھے۔ ہماری ٹیم جیسے تیسے وہاں پہنچی، واپس آئی اور اس نے آ کر تصدیق کر دی۔ وہ مکان واقعی ایچ ویلی میں تھا اور امریکی میزائل حملے میں مکمل ختم ہو گیا تھا۔ اس تصدیق سے ہماری اسٹیبلشمنٹ کو 2003 میں معلوم ہو گیا امریکہ اگلے 4-5 برسوں میں پاکستان کی محتاجی سے آزاد ہو جائے گا۔ یہ صرف اس وقت تک ہمارے ساتھ چلے گا جب تک اس کے ڈرون کی کیپیسٹی میں اتنا اضافہ نہیں ہو جاتا کہ یہ امریکہ سے اڑ سکیں اور واپس امریکہ ہی میں لینڈ کر جائیں۔ دوسرا، اسٹیبلشمنٹ کا اندازہ تھا امریکہ کو آخری مرتبہ ہماری اس وقت ضرورت پڑے گی جب یہ افغانستان سے واپس جائے گا، اور اس کے بعد پاکستان اس کے لیے غیر ضروری ہو جائے گا۔ لہٰذا ہمارے پاس امریکہ کی واپسی تک کا وقت ہے۔ ہم نے اس وقت کے دوران اپنے آپ کو معاشی لحاظ سے مضبوط کرنا ہے۔ ہم نے اگر یہ وقت ضائع کر دیا تو پھر ہمیں دوبارہ موقع نہیں ملے گا۔ تیسرا، یہ فیصلہ بھی ہوا ہمیں امریکہ کی واپسی سے پہلے علاقائی طاقتوں کے ساتھ اپنے تعلقات بھی بہتر بنا لینے چاہیے۔ بھارت کے ساتھ مسائل کا دیر پا حل نکالیں، چین اور روس کے ساتھ تعلقات ٹھیک کریں، عربوں کے ساتھ دوستی میں اضافہ کریں اور اپنے آپ کو معاشی لحاظ سے مضبوط کریں۔ یہ فیصلے درست اور دیر پا تھے۔ جنرل مشرف نے اپنے دور میں ان پر بہت کام کیا، بھارت کے ساتھ سرحدیں کھول دیں اور کشمیر کے دیر پا اور مستقل حل کی طرف بھی نکل آئے۔ چین کے ساتھ تعلقات بڑھا دیے، روس کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا دیا اور ملک میں معیشت کا پہیہ بھی پوری طاقت سے گھومنے لگا۔ یہ سلسلہ اگر 2010 تک جاری رہتا تو پاکستان خطرے کی تمام لائنوں سے آگے نکل جاتا، لیکن بدقسمتی سے پاکستان کو نظر لگ گئی اور ہم نے ایک بار پھر واپسی کی طرف دوڑ لگا دی۔ اس دوران نئی اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کا تجربہ بھی شروع کر دیا اور یہ تجربہ ٹوٹے ہوئے دانت پر آئس کریم ثابت ہوا۔ اس نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا اور وہ وقت بھی ضائع کر دیا جس میں ہم نے اپنے قدموں پر کھڑا ہونا تھا۔ ہم اس قیمتی وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے رہ گئے اور امریکہ طالبان کو ہمارے متھے مار کر اگست 2021 میں افغانستان سے نکل گیا، اور اس کے جاتے ہی ہماری ساری معیشت زمین بوس ہو گئی۔ ہم اس دوران امریکہ کے لیے اتنے غیر اہم بھی ہو گئے کہ جو بائیڈن نے اپنے 4 برسوں میں ہمارے وزیر اعظم کو فون کیا اور نہ ہماری مبارکباد وصول کی۔ اس نے پاکستان کو اپنے فوجی کمانڈرز کے حوالے کر دیا۔ یہ آتے رہے اور اپنے کام نکلواتے رہے۔ جو بائیڈن کے 4 برسوں میں امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن بھی پاکستان نہیں آیا۔ بائیڈن کے بعد 20 جنوری 2025 کو ڈونلڈ ٹرمپ دوسری مرتبہ صدر بنا تو اس نے ہمارے کسی لیڈر کو دعوت دی اور نہ ہی پاکستان کا نام لیا۔ ہم آج بھی یہ امید لگا کر بیٹھے ہیں ٹرمپ عمران خان کا نام لے کر کوئی ٹویٹ ہی کر دے اور اس کے بعد ہمارا اپنے پرانے اتحادی سے رابطہ استوار ہو جائے، لیکن یہ بھی نہیں ہو رہا۔ کیوں نہیں ہو رہا؟ اس کی صرف ایک وجہ ہے، امریکہ وار ٹیکنالوجی میں اتنا آگے بڑھ گیا ہے کہ اسے اب پاکستان جیسے کسی اڈے کی ضرورت نہیں رہی۔ اسے اگر افغانستان پر دوبارہ حملہ کرنا پڑا تو یہ میامی سے کرے گا اور بات ختم۔ ہم نے اپنے 20 قیمتی سال ضائع کر دیے ہیں۔ ہمارے لیے بہتر ہے
ہم اب اس حقیقت کو مان لیں اور امریکہ کی طرف دیکھنے کے بجائے اپنے قدموں پر کھڑا ہونا شروع کر دیں، سسٹم کی خرابیاں دور کریں، ہمسایوں کے ساتھ تعلقات ٹھیک کریں، لڑائیاں بند کریں، بزنس مینوں کے ساتھ فائنل ڈیل کریں، سیاسی افہام و تفہیم پیدا کریں، اور آئین میں جتنی بھی تبدیلیاں کرنی ہیں ایک ہی بار کر لیں، اور اس کے بعد پوری قوم کو کام پر لگا دیں اور دائیں بائیں نہ دیکھیں۔ ہمارے پاس اب صرف یہی ایک راستہ بچا ہے، اور ہم نے اگر اسے بھی بند کر دیا تو پھر شاید ہمارے لیے کوئی نیا راستہ نہ بچے۔